جب کائنات گم تھی اذان بلال نے تب روح بلال گم تھی نبی کے خیال میں، تب روح بلال گم تھی نبی کے خیال میں۔ تمام احباب تشریف رکھیں اور تیار ہیں سب؟ سب تیار ہیں نعت کے لیے؟ چلے میں دیکھتا ہوں آپ تیار ہیں یا نہیں ہیں، اور ایک شعر پڑھتا ہوں، ایک قطع، اس پر آپ کی سبحان اللہ بتائے گی کہ آپ تیار ہیں یا نہیں ہیں۔ ان کی بخشش کا ٹھکانہ ہی نہیں ہے کوئی، ہر گنہگار پہ رحمت کی نظر رکھتے ہیں، ان کی بخشش کا ٹھکانہ ہی نہیں ہے کوئی، ہر گنہگار پہ رحمت کی نظر رکھتے ہیں، کون کس حال میں ہے کس نے پکارا ان کو، کون کس حال میں ہے کس نے پکارا ان کو، میرے سرکار دو عالم کی خبر رکھتے ہیں، میرے سرکار دو عالم کی خبر رکھتے ہیں۔ آپتوں کے ساتھ سماعت کیجئے، میں دعوت دے رہا ہوں عالمی شور یافتہ ثنا خان کو۔ تھوڑی سی اس کی آواز جو ہے نا، تھوڑی سی اگر بڑھ جائے نا تاکہ پتہ چلے ساؤنڈ سسٹم میں پڑھ رہے ہیں، اتنی تو کم از کم ہو جائے۔ اور جو آپ نے آؤٹ پٹ کھول رکھا ہے ایکو کا، اس کا ان پٹ کھولے، ٹھیک ہے نا؟ یہ ہماری تو زندگی گزر گئی اسی کام میں۔ آؤٹ پٹ کھول رہے ہیں جس کی وجہ سے آواز لیٹ آ رہی ہے ہمیں۔ آپ اس کا اگر ایکو کھول رہے ہیں تو ان پٹ کھولیں، آؤٹ پٹ نہیں کھولیے۔ اور ماسٹر والیوم جو ہے وہ تھوڑی سی بڑھا دیں، ایکو ڈیلے کم کر دیں، ٹھیک ہے؟ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں اب کچھ بہتر ہے، ٹھیک ہے؟ تاکہ اب اس سے یہ ہے کہ آواز گونجے بھی نہیں اور پڑوس میں بھی جو مجبوری ہے، یہ بہرحال بہت ضروری ہے۔ ہم نعت میں ہمیں گم ہونا چاہیے، لیکن بہرحال نبی کے جو تعلیمات ہیں ان کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے کہ پڑوسی کا خیال ضروری ہے، کہ اگر یہ ہمارے لیے تو ایمان ہے لیکن ممکن ہے کسی غیر مسلم کے لیے یہ ڈسٹربنس کا باعث بنے۔ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اگر وہ اپنی کسی عبادت میں مصروف ہوں اور وہ یقیناً ان کی عبادت ہماری عبادت نہیں ہے، اگر وہ کسی پوجا میں مصروف ہے تو یقیناً ہم اس پوجا کو عبادت نہیں، ہم تو شرک تصور کرتے ہیں، ہمارے لیے وہ ڈسٹربنس کا باعث بنے۔ اگر اسی طرح ہم ذکر کر رہے ہیں اور اگر کوئی یہ سمجھے، اول تو یہ ذکر جو ہے نا، یہ ذکر الہی ہر ایک کے لیے سکون و راحت کا باعث ہے، لیکن اگر کوئی یہ سمجھے، شکوہ کرے کہ جی یہ ہمارے لیے ڈسٹربنس ہے، تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے بحیثیت مسلمان، بحیثیت امت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ ہم اپنے پڑوسی کا خیال کریں۔ تو اس لیے آواز کم کی گئی ہے، ختم نہ کریں، کم کریں، ختم نہ کریں، کم از کم یہاں تو آواز آئے، اس لیے تھوڑی سی بس پڑھا کر آپ کو بھی تھوڑی سی توجہ دینی پڑے گی، اور بہرحال ہم بھی اتنا تو جو ہے وہ کمپرومائز کر لیں گے، کوئی نہیں مسئلہ۔ یہ پاکستان سے باہر کبھی کبھی ایسے مسائل ہو جاتے ہیں کہ جس کی وجہ سے، عباس آپ دعا کریں نا کہ اس مسجد کو اللہ تعالیٰ دارالسلام کو ایسی برکت عطا فرمائے کہ اسے مزید وسعتیں عطا فرما دے، تاکہ یہ مجبوری ہی نہ رہے، یہ پریشانی ہی نہ رہے کہ آواز باہر جاتی ہے، یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، یہ پریشانی ہی نہ رہے، اور ایک وسیع و عریض مسجد دارالسلام کے نام سے یہاں پر قائم ہو۔ اللہ رب العزت ایسی برکتیں اس مسجد کو عطا فرمائے۔ میں پاک پتن بابا فرید کی نگری سے آیا ہوا ثنا خاں، ہم سب کا بہت پسندیدہ حرد العزیز، میں دعوت دے رہا ہوں عالمی شہرت یافتہ ثنا خاں، پاکستان، پاکستان سے باہر کئی ممالک میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت پڑھنے کا شرف حاصل کر چکے ہیں، اور کئی سالوں سے پاکستان، پاکستان سے باہر
نذرانہ عقیدت پیش کر رہے ہیں تو وہ آپ کے مزاج کو بھی سمجھتے ہیں، ان مسائل کو بھی سمجھتے ہیں، ان کی نظر میں ہیں۔ ہم سب کے پسندیدہ الحاج محمد شہباز قمر فریدی نذرانہ عقیدت پیش کریں۔